बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हज़रत इब्ने अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस शख्स पर अल्लाह की लानत है जो कौम लूत वाला अमल करे। कौम लूत का अजाब। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारिक व ताला के बरगज़ीदा नबी थे। आप अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हारान था, जो तारिख के बेटे थे। आपकी पैदाइश इराक के शहर उर में हुई थी। इस शहर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का मस्कन था। असल में लूत अलैहिस्सलाम के बाप हारान हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भाई थे। इस तरह हज़रत लूत अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के सगे भतीजे थे। अगरचे हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के वालिद उनके बचपन में ही इंतकाल कर चुके थे, जिसकी वजह से हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बेटा बनाकर पाला था। आप अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वालों में से थे। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने में अहले सदूम की रहनुमाई के लिए आपको दर्जा नबूवत पर फायज फरमाया गया। अल्लाह तबारिक व ताला ने आप अलैहिस्सलाम को भी बहुत से मोजज़ात से नवाजा था। आप जब भी दुआ फरमाते तो बारिश खूब बरसती थी। आप अलैहिस्सलाम जिस पत्थर पर सर रख कर सोते, उस पत्थर पर आपके सर मुबारक का निशान पड़ जाता। आप अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारिक व ताला ने सदूम नामी शहर पर मबऊस फरमाया था। शहर सदूम के आसपास 5 नहायत ही खूबसूरत शहर और भी आबाद थे, जिनमें हर शहर की आबादी तकरीबन 1 लाख थी। ये तमाम इलाका नहायत सरसब्ज़ व शादाब और कुदरत की फयाज़ी का अजीम शाहकार था। इस इलाके में बागात बहुत ज़्यादा थे और लहलहाती खेतियाँ भी ज़रूरत से ज़्यादा थीं। उर्दन और शाम और इसराइल के दरमियान बसा हुआ ये इलाका नहायत ही ज़रखेज़ था। वहाँ हर तरह के फल, मेवे, अनाज बकसरत पैदा होते थे। इसी वजह से दूसरे शहरों के बाशिंदे इस इलाके का रुजू करते थे, मगर ये बात अहले सदूम को बिल्कुल न भाती, क्योंकि उनके ख्याल में था कि यहाँ पर पैदा होने वाले फल, मेवाजात और गल्ले पर सिर्फ उनका ही हक था। वो नहीं चाहते थे कि दूसरी बस्तियों के लोग उनके इलाके में आएं। एक दिन अहले सदूम इस बात पर गौर कर रहे थे कि बाहर से आने वाले लोगों को कैसे रोका जाए, कि इब्लीस एक बुजुर्ग के रूप में उनके पास आया और कहने लगा, अगर तुम इन लोगों को रोकना चाहते हो तो मेरी बात पर अमल करो। चुनाचे अहले सदूम ने उस अजनबी बुजुर्ग को बड़ी अहमियत दी और उसकी बात बड़ी गौर से सुनी। इब्लीस ने कहा, आज मुझे जल्दी घर जाना है, मैं कल आऊँगा। दूसरे दिन इब्लीस एक नहायत खूबसूरत नौजवान की शक्ल में आया और उन्हें अपनी औरतों की बजाय मर्दों से बदकारी करना सिखाई। फिर इब्लीस ने उनसे कहा, दूसरे इलाके के लोग जब भी तुम्हारे पास आएं, तुम उनके साथ यही बदकारी करो। इस तरह तुम्हें दूसरे इलाके के लोगों से नजात मिलेगी। इस तरह अहले सदूम मर्दों से बदकारी करने के आदी बन गए। हर खासो आम इस बदफेली का मरीज बन गया था। यहाँ तक कि महफिलों में भी ये गलीज काम करके फख्र महसूस करते। कोई भी महफिल इस काम के बगैर अधूरी समझी जाती थी। बदतमीजी में ये लोग इस तक कदर बढ़ गए थे कि अगर कोई काफिला उनके शहर से गुजरता तो उन मुसाफिरों में अगर कोई हसीन लड़का होता तो अहले सदूम के लोग उसको अपना शिकार बना लेते। रवायात से मिलता है कि ये लोग झूठे, बदकार, धोखाधड़ी में बहुत मशहूर थे। कोई मुसाफिर उनके इलाके से बखैरियत न गुजर सकता था। कई बार ऐसा होता कि अगर किसी मुसाफिर का ज़्यादा राह ख़त्म हो जाता तो ये लोग उस मुसाफिर की कुछ मदद न करते और वो मुसाफिर भूख की वजह से मर जाता। अहले सदूम इतने बेरहम थे कि मरने वाले के कपड़े उतार कर उसे बरहना दफन करते थे। उनके पास एक बाग था जो बहुत वसी अहाता में फैला हुआ था, जिसमें ये लोग इंतहाई बेहयाई के साथ एलानिया बदकारियां करते थे। जब उनकी ये रविश हद से गुजर गई तब अल्लाह तबारिक व ताला ने हज़रत लूत अलैहिस्सलाम को उन पर मबऊस फरमाया।
حضرت لوط علیہ السلام نے انہیں توحید کی دعوت دی اور اس غلیظ کام سے توبہ کرنے کا حکم دیا۔ حضرت لوط علیہ السلام نے فرمایا کہ تم بے حیائی کا کام کیوں کرتے ہو؟ کیا تم عورتوں کو چھوڑ کر لذت کے لیے مرد کی طرف مائل ہوتے ہو؟ حقیقت یہ ہے کہ تم سب احمق ہو۔ حضرت لوط علیہ السلام اہل سدوم کو دن رات واعظ و نصیحت کیا کرتے، لیکن ان لوگوں پر کوئی اثر نہ ہوا، بلکہ وہ بڑے فخر سے اس بدکاری کو کیا کرتے۔ انہیں حضرت لوط علیہ السلام کی واعظ و نصیحت بھی بری لگنے لگی، چنانچہ انہوں نے آپ علیہ السلام سے یہ کہا کہ اگر آپ ہمیں برا بھلا کہتے رہے اور ہمارے کام میں مداخلت کرتے رہے تو ہم آپ کو شہر بدر کر دیں گے۔ تب بھی آپ علیہ السلام نے تبلیغ کا سلسلہ جاری رکھا، لہٰذا اس کے بعد اہل سدوم نے خود ہی عذاب الہی کو پکارا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو اس غلیظ کام اور فحاشی کے باوجود ڈھیل دے رکھی تھی، لیکن ایک دن انہوں نے حضرت لوط علیہ السلام سے کہا کہ اگر تم اپنی بات پر سچے ہو تو اپنے رب سے کہو کہ ہم پر عذاب بھیج دے۔ اس طرح رب کائنات نے ان پر عذاب بھیجنے کا فیصلہ فرمایا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے خاص فرشتوں کو اہل سدوم کی طرف روانہ کر دیا۔ یہ فرشتے حضرت جبرائیل، میکائیل اور اسرافیل علیہ السلام تھے، جو نہایت خوبصورت نو عمر لڑکوں کی شکل میں حضرت لوط علیہ السلام کے گھر مہمان بن کر تشریف لائے۔ جب آپ علیہ السلام نے ان کو دیکھا تو بہت پریشانی میں مبتلا ہو گئے۔ دراصل ان کو یہ خطرہ لاحق ہوا کہ اگر یہ اہل سدوم کی نظر ان پر پڑ گئی تو نہ جانے وہ ان کے ساتھ کیا سلوک کریں گے۔ آپ علیہ السلام کی بیوی کا نام بائلہ تھا، وہ مشرکہ تھی اور منافقہ بھی تھی، وہ کافروں سے ملی ہوئی تھی۔ چنانچہ اس بدبخت نے جا کر اہل سدوم کو بتا دیا کہ ہمارے گھر بہت ہی خوبصورت اور نو عمر 3 مہمان ٹھہرے ہوئے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ اہل سدوم بھوکے کتوں کی طرح دوڑتے ہوئے حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پہنچے۔ آپ علیہ السلام نے ان سے فرمایا، اے لوگو، تمہاری عورتیں تم پر حلال ہیں، اللہ سے ڈرو اور مجھے میرے مہمانوں کے سامنے رسوا نہ کرو۔ کیا تم میں سے کوئی بھی عقل مند نہیں ہے؟ آپ علیہ السلام کی بات سن کر وہ بولے کہ آپ ہماری فطرت سے خوب واقف ہیں کہ ہماری عورتوں میں کوئی دلچسپی نہیں اور ہمیں لڑکے بہت مرغوب ہیں۔ اہل سدوم کے اس بے شرمانہ جواب سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ وہ اس غلاظت میں کس قدر غرق ہو چکے تھے۔ جب وہ بدبخت اپنے گندے ارادے سے باز نہ آئے تو آپ علیہ السلام نے اپنے گھر کے دروازے بند کر دیے اور ان فرشتوں کو جو خوبصورت لڑکوں کی شکل میں آپ کے مہمان تھے ان کو ایک کمرے میں چھپا دیا، جبکہ ان بدبخت لوگوں نے آپ کے گھر کا گھیراؤ کیا ہوا تھا اور ان میں سے کچھ نے گھر کی دیوار پر چڑھنے کی کوشش بھی کی۔ حضرت لوط علیہ السلام اپنے مہمانوں کی عزت کے خیال سے بہت زیادہ گھبرائے ہوئے تھے۔ فرشتے یہ سب منظر دیکھ رہے تھے۔ جب انہوں نے آپ علیہ السلام کی بے بسی اور پریشانی کا یہ عالم دیکھا تو حقیقت سے پردہ اٹھاتے ہوئے بولے، اے لوط علیہ السلام، ہم تمہارے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں، یہ لوگ ہرگز تم تک نہیں پہنچ سکیں گے، ابھی کچھ رات باقی ہے، آپ اپنے گھر والوں کو لے کر چل دو اور تم میں سے کوئی شخص پیچھے مڑ کر نہ دیکھے۔ اہل سدوم آپ علیہ السلام کے گھر کا دروازہ توڑنا چاہتے تھے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے باہر نکل کر اپنے پر کا ایک کونا انہیں مارا، جس سے ان سب کی آنکھوں کے ڈیلے باہر نکل آئے اور اندھے ہو گئے، بصیرت ضائع ہو گئی۔ یہ عذاب ان لوگوں کو پہنچا جو حضرت لوط علیہ السلام کے گھر پر بدنیتی سے آئے تھے۔ حضرت لوط علیہ السلام حقیقت جان کر مطمئن ہو گئے اور اپنے گھر والوں کے ساتھ رات کو ہی نکل گئے۔ آپ علیہ السلام کی بیوی بھی آپ کے ساتھ تھی، لیکن کچھ دور جا کر وہ اہل سدوم کی طرف پلٹ گئی اور قوم کے ساتھ واصل جہنم ہوئی۔ طلوع فجر ہوئی تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے بستی کو اکھاڑ کر اپنے بازوؤں پر رکھ کر آسمان کی طرف اڑ گئے، یہاں تک کہ آسمان والوں نے کتے کے بھونکنے اور مرغ کی اذان کی آوازیں سنی، پھر اس بستی کو زمین پر دے مارا۔ بعد اس کے ان پر پتھروں کی بارش ہوئی، ہر پتھر پر مرنے والے کا نام لکھا ہوا تھا۔ جب وہ پتھر ان کو لگتا سر پاش پاش ہو جاتا۔ صبح سویرے یہ عذاب شروع ہوا اور اشراق تک پوری بستی کو نیست و نابود کر چکا تھا۔
قوم لوط کی ان بستیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سیاہ اور بدبودار جھیل میں تبدیل کر دیا، جس کے پانی سے رہتی دنیا تک کوئی فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا۔ سمندر کے اس خاص حصے میں کوئی جاندار چیز زندہ نہیں رہ سکتی، اسی لیے اسے ڈیڈ سی یعنی بحر مردار کہا جاتا ہے۔ یہ اسرائیل اور اردن کے درمیان واقع ہے۔